السلام علیکم، میرا نام احسن ہے اور میں آپ سے مخاطب ہوں کشمیر ڈیری فارم کے پلیٹ فارم سے۔ یہ سیٹ اپ ہے جی میرا، ہے تو تھوڑا سا دیسی ٹائپ ہے لیکن اندر شاور وغیرہ لگے ہوئے ہیں، تو جس کی وجہ سے ہمارا یہ جو گائے وغیرہ ہیں وہ ٹھیک رہتی ہیں۔ یہ ہماری جی لینڈ ہے جہاں پہ ہم لوگ پٹھے کاشت کرتے ہیں اور ساتھ میں ہم لوگ ان کی توڑی وغیرہ کا بندوبست کرتے ہیں۔ یہ دیکھ لیں آپ ماشاءاللہ، اس کی سراؤنڈنگ میں یہ پہاڑوں کے درمیان میں ہمارا جو علاقہ ہے اس میں یہ درخت بہت زیادہ لگائے ہوئے ہم نے اپنے کارنر پہ، اور مزے کی بات ہے کہ یہاں پہ ہمارے ٹیوب ویل وغیرہ تو نہیں ہوتے، ہم لوگوں کے نا اس کارنر سے وہ جو نیچے درخت نظر آ رہا ہے اس سے ایک نالا گزرتا ہے، جسٹ لائک دریا آپ کہہ لیں۔ دریا بڑے سکیل کا ہوتا ہے، یہ اس کی چوڑائی کم ہوتی ہے لیکن اچھا خاصا پانی ہوتا ہے، تو وہاں سے ہم لوگ یہ اپنے پٹھوں کو پانی لگاتے ہیں۔ ابھی ہم نے ریسنٹلی کاشت کیے ہیں پٹھے دوبارہ سے، تو میں نے کہا آپ سے شیئر کروں۔ ایک دو بھائی کی ڈیمانڈ تھی کہ آپ اپنا فارم اور اپنی لوکیشن شیئر کریں، یہ اسپیشلی ان لوگوں کے لیے۔ آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئے گی، لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔